میرا نام محمد آصف خان اتاری المدنی ہے، میرا تعلق باب المدینہ کراچی سے ہے۔ الحمدللہ عز و جل فیضان مرشد سے میں 1426 سن ہجری مطابق 2005 سن عیسوی کو جامعۃ المدینہ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی سے عالم کورس کر کے فارغ و تحصیل ہوا۔ فراغت کے بعد سے اب تک دعوت اسلامی کی اہم ترین مجلس المدینۃ العلمیہ میں خدمات سر انجام دے رہا ہوں۔ الحمدللہ عز و جل ان 9 سال کے عرصے میں بہت ساری کتب و رسائل پر مختلف کام، مثلا تقریر، تسہیل، ترجمہ، تحقیق، تفتیش وغیرہ کام کرنے کی سعادت حاصل ہوئی۔ ان تمام کتب میں اہم ترین کتاب فقہ حنفی کی عالم بنانے والی کتاب بہار شریعت پر، جو کہ 20 حصوں پر مشتمل ہے، پر کام کرنے کی سعادت حاصل ہوئی۔ الحمدللہ عز و جل اس وقت مجلس المدینۃ العلمیہ کے شعبہ تخریج کی ذمہ داری میرے پاس ہے، اور تفسیر سراۃ الجنان پر بھی کام کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ باپا جان کے علم میں، عمل میں، عمر میں برکتیں عطا فرمائے، اور دعوت اسلامی کی تمام مجالس کو دن 11ویں اور رات 12ویں ترقی عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔